بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے اللہ کو خوش کرنے والی دعا پڑھ لیجئے. الحمدللہ علی سابغ نعم اللہ. تمام تعریفیں پیارے اللہ کے لیے ہیں اس کی بھرپور نعمتوں پر. جو ان کلمات کے ساتھ اللہ کا شکر ادا کرے گویا اس نے اللہ کے شکر کا حق ادا کر دیا.